मिली हवाओं में उड़ने की वो सजा यारो, मिली हवाओं में उड़ने की वो सजा यारो, कि मैं ज़मीं के रिश्तों से कट गया यारो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ फातिमा के साथ आपके प्लेटफॉर्म से एक बार फिर हाजिर है आपकी बहन फातिमा। एक बड़ा ही सनसनीखेज टॉपिक आज मेरे पास है, जो कि यकीनन आप लोगों के लिए भी बड़ा ही सनसनीखेज होगा। आजकल आप लोग किसी टिकटॉकर की वीडियो सर्च कर रहे होंगे, या आप अपने इर्द गिर्द देखिए, बहुत से लोग उसे सर्च कर रहे हैं। ये वही लोग हैं जो चंद दिन पहले पंजाब कॉलेज के भाई थे, इस बच्ची के भाई थे, जो कि एआई जनरेटेड बच्ची थी, जिसका पता नहीं था कहां से आई और कहां चली गई। ये वही बच्चे हैं जो चीजें तोड़ रहे थे, मुल्क की मिल्कियत को तोड़ रहे थे। इतना नुकसान हुआ, वही बच्चे आज उस मनाहिल मलिक की वीडियोस को सर्च कर रहे हैं। जी हाँ, मैं उसी मनाहिल मलिक की बात कर रही हूँ जो टिकटॉक की दुनिया में छाई हुई थी, और मुझे एक चीज की समझ नहीं आ रही, जो मैं अक्सर अपनी वीडियोस में बताती हूँ। पहले जब बच्चे पैदा हुआ करते थे तो हम अपने बच्चों के लिए ख्वाब देखा करते थे, ये डॉक्टर बनेंगे, ये इंजीनियर बनेंगे, ये लेक्चरर बनेगी, ये बनेगी, ये बैंकर बनेंगे, ये बिजनेस वुमेन बिजनेसमैन बनेंगे। अब बच्चे सोचते हैं जी हम शॉर्टकट्स ढूंढेंगे, हम टिकटॉक्स बनाएंगे, हम फैमिली व्लॉगिंग करेंगे, हम ये करेंगे। क्योंकि बहुत से मशहूर व्लॉगर्स, जिनमें डकी भाई, जो कि अब दिखा रहे हैं कि जी मैं बिजनेस क्लास में अमेरिका जा रहा हूं, अपनी वाइफ को लेके 40 लाख 45 लाख की टिकट लेके हम अमेरिका विजिट करने जा रहे हैं। तो जब बच्चे इस किस्म की अय्याशियां देखेंगे तो क्या हमारे बच्चे मोटिवेट होंगे? क्या वो पढ़ना पसंद करेंगे? क्या वो उस फील्ड में जाना पसंद करेंगे जिसमें पूरा मंथ मेहनत करने के बाद आपको 10, 20, 30 हजार रुपया स्टार्टिंग मिलता है? मैं बहुत से इंजीनियर्स को जानती हूँ जो इंजीनियरिंग करने के बाद जॉब नहीं करते, वो कहते हैं जी 20 हजार रुपया स्टार्ट हो रहा है। मैं बहुत से ऐसे डॉक्टर्स को जानती हूँ जो इस टाइम जॉबलेस बैठे हैं, यहाँ पे जॉब्स नहीं है। इस साल अगर एक हिसाब से देखा जाए तो 17,000 बच्चों ने मेडिकल टेस्ट क्लियर किया है। मेडिकल मतलब 5 इयर्स का MBBS कंप्लीट किया है। गवर्नमेंट के पास उनको जो इंटर्नशिप करवाने की सीट्स है 900 सीट्स आर अवेलेबल फॉर इंटर्निस। तो आप मुझे बताएं बाकी 16,100 बच्चा कहां जाएगा? हम उस मुल्क से बिलोंग कर रहे हैं, जहां आप अगर रिक्शे वाले को पूछेंगे तो आपको पता चलेगा ये MCS MBA या मास्टर्स किया हुआ आदमी रिक्शा चला रहा है। और उसी मुल्क में अंगूठा छाप और जाहिल लोग सिर्फ व्लॉग्स बनाते हैं, और अपने व्लॉग्स के साथ इतनी तरक्की कर जाते हैं, वो अपनी गाड़ियां चेंज कर रहे हैं। उन व्लॉग्स में माँ बाप अपने बच्चियों से पूछ रहे हैं कि आप अब्बू, अगर मैं बॉयफ्रेंड बनाऊंगी और मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ अगर आती हूं तो आपको कैसा फील होगा? जी हाँ, मैं बात कर रही हूं उन 5 बहनों की जिन्होंने बेहयाई की तमाम हदें पार कर दी हैं, और जो एक नया ही मैसेज देना चाह रही हैं हमारे मुआशरे को। मैं आप लोगों को बता दूं, ये पाकिस्तान पाक सरजमीन इस्लाम के नाम पे बनाई गई थी, जहां पे कोई भी इस्लामी काम नहीं होता। जी हाँ, मैं उसी पाकिस्तान की बात कर रही हूं। हम अगर ट्रेंड चल रहा है चीजें तोड़ने का, तो हम ATM मशीन को भी तोड़ देंगे, उससे पैसे निकाल के उसको लूटना हम अपना फर्ज समझेंगे। हम अगर तोड़ फोड़ चल रही है तो हम गवर्नमेंट की बिल्डिंगों को भी तोड़ेंगे, हम राह चलतों की गाड़ियां भी तोड़ेंगे। हम लोग, मेरी अपनी गाड़ी टूटी है, पता ही नहीं किस लिए टूटी थी, वो रास्ते में कुछ एक्सीडेंट हो गया था और लोगों ने, हम जा रहे थे तो हमारी गाड़ियां तोड़नी शुरू कर दी। हम उसी मुल्क में रहते हैं, और यहाँ पे हम अगर कोई दंगा फसाद हो रहा है, और मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ। एक जापानी पाकिस्तान आया और वो जा रहा था, तो उसने एक आदमी को गुजरते देखा, ट्रेन चल रही थी और उन्होंने फाटक बंद किया हुआ था, तो उस आदमी ने अपना साइकिल बगल में दबाया और फाटक को क्रॉस कर दिया। वो जापानी ने सोचा वाह कितनी मेहनती कौम है कि उसने अपनी जान की परवाह किए बगैर, उसको ये नहीं था कि मैं ट्रेन के नीचे आ जाऊंगा, उसने ये पटरी को पार किया और अपने काम पे चला गया। उसने थोड़ी आगे जाके देखा तो वही आदमी एक बंदर का तमाशा देख रहा था, जिसको वो 15 मिनट खड़े होके देखता रहा। हम वही कौम है जो सिग्नल पे 2 मिनट खड़े होते हुए 10 दफा हॉर्न बजाते हैं। हम वही बेसब्री कौम है कि अगर हमारा कोई फोन पिक ना करे तो हम फसाद मचा देते हैं। हम इस बेसब्री कौम को मजीद क्या मैसेज दे रहे हैं इस फैमिली व्लॉगिंग से?
میرا سوال ہے گورنمنٹ کے ان اداروں سے جنہوں نے یہ فائر وال لگائی ہے، کیا یہ فائر وال صرف سیلرز کے لیے ہے یا یہ فائر وال ان کے لیے ہے جو آن لائن بزنس کرتے ہیں؟ کیا یہ فائر وال صرف ان کے لیے ہے کہ ان کے ویورز نہ آئیں، ہماری ویڈیوز لوگوں تک نہ پہنچے؟ تو ان لوگوں کی ویڈیوز کیسے اتنی زیادہ وائرل ہو جاتی ہیں؟ کیا یہ فائر وال ایسے لوگوں کو، ایسے گندا مواد پیش کرنے والے لوگوں کو روکنا پسند نہیں کرے گی؟ کیا یہ فائر وال صرف اسی لیے بنائی گئی ہے کہ یہ چیزیں کمیونٹی کے سٹینڈرڈز کو بالکل میٹ کرتی ہیں؟ اور کہاں گئے وہ بھائی جو اپنی بہن کے لیے انصاف لینے نکلے تھے؟ وہ اس مناہل ملک کی ویڈیو ایک دوسرے سے لنک مانگتے پھر رہے ہیں، اور اس کا قصہ کیا نکلا؟ یہ لوگ خود ہی اپنی ویڈیوز نکالتے ہیں، ان کو فیم لینے کے لیے وائرل کرتے ہیں، اور وائرل ہونے کے بعد یہ جسٹس کے لیے گورنمنٹ سے اپیل کرتے نظر آتے ہیں۔ اور پھر دوسری طرف دیکھیں تو ان کا جو سو کالڈ وہ جو فرینڈ ہے وہ بھی آتا ہے اور وہ بھی ایسے ایسے دھمکیاں دیتا ہے کہ جیسے کوئی بدماش دھمکی دے رہا ہے، تمہارے پاس 24 گھنٹے ہیں، تیرے کل 24 گھنٹے نہیں، 24 گھنٹے، صرف 24 گھنٹے۔ مطلب یہ سب کیا ہے؟ ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ تو کیا پھر میں ڈاکٹر عفان کی بات کو سچ سمجھوں کہ ڈیجیٹل پروسٹیٹیوشن اتنی عام ہو چکی ہے کہ یہ اب ہماری آنے والی نسلوں میں ڈرگ سے بھی زیادہ گندا کام کرے گی؟ آپ کی سوچ ہے۔ میں تو حیران ہوں، پہلے ایک ماں آئی، فاطمہ کی ماں، اور وہ کہہ رہی ہے کہ میں آنکھیں نہ پھوڑ دوں تو میری بیٹی کو دیکھے۔ پھر جی ایک اور ماں آ چکی ہیں منظر عام پہ، وہ مطلب یہ کیا سلسلہ چل رہا ہے، اور یہ سلسلہ جنگل میں آگ کی طرح بڑھتا جائے گا۔ میں اور آپ، ہم اپنے بچوں کو کیسے مجبور کریں گے کہ بیٹا پڑھو، پڑھ لکھ کے کو اچھا کام کرو؟ ہم کیسے اپنے بچوں کو سمجھائیں گے کہ جب وہ دیکھیں گے کہ یہ جاہل لوگ، یہ بدماشیاں کرتے ہوئے لوگ بڑی بڑی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، بزنس کلاس لیتے پھر رہے ہیں، وہ کیوں کر محنت کریں گے؟ وہ اسی کام کو محنت کرتے ہیں۔ اگر آپ سسٹرولوجی کا یا ڈکی بھائی کا کسی کا بھی آپ دیکھیں، وہ کہیں گے ہم بہت محنت کر رہے ہیں، ہم بہت محنت کر رہے ہیں۔ میں اسپیچ لیس ہوں، میں کافی دنوں سے کوئی ویڈیو نہیں بنا رہی تھی، میں ابھی بھی میں نے سوچا تھا میں اس ٹاپک پہ بات نہیں کروں گی کیونکہ مجھے اس ٹاپک پہ بات کر کے ان لوگوں کے نام یوز کر کے کوئی ویوز نہیں لینے، لیکن میں مجبور ہو گئی جب ہمارے بچے یہ کہتے ہیں کہ ہم بڑے ہو کے ولاگر بنیں گے، تو یہ ایک سوچ کا مقام ہے آپ کے لیے، میرے لیے، یہ ان عزت دار لوگوں کے لیے سوچ کا اور ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں جس میں ہم اب یورپ جاتے ہیں نا، اگر ہم یورپ میں جا کے اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ بیٹا یہ لوگ مسلم نہیں ہیں، یہ جو اسکرٹس پہنتے ہیں یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں، یہ لوگ اگر حرام کھاتے ہیں یہ مسلمان نہیں ہیں، ہم اسی ملک میں رہ کے ان حلال کام اور حرام کام کرنے والوں میں کیسے تمیز بتائیں لوگوں کو؟ کیسے اپنے بچوں کو تمیز بتائیں؟ اور آپ یقین کریں نشے نے وہ کام نہیں کیا جو یہ موبائل کرے گا، یہ آپ کی ہماری نسلوں کو تباہ کر دے گا، اور ہم سر پکڑ کے دیکھتے رہ جائیں گے کہ کیسے ہماری نسلیں تباہ ہوگی۔ تو سوالیہ نشان ہے اداروں پہ جو خاموش ہو کے مناہل ملک کی لنک فارورڈ کرتے نظر آ رہے ہیں لوگ، ان کی فائر وال اور ان کے سارے سسٹمز کہاں ہیں؟ کیا یہی ہے وہ پاکستان جس کے لیے اتنی جانیں دی گئی تھی؟ تو اس سے تو بہتر ہے بھی ہم نہ ہی آزاد ہوتے، کم از کم اپنے بچوں کو یہ تو کہہ سکتے کہ ہم مسلمان ہیں، وہ مسلمان نہیں ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں۔ سوالیہ نشان ہے اداروں پہ۔ ایک ماں ہونے کی حیثیت سے میں بہت پریشان ہوں، اور ایک ماں ہونے کی حیثیت سے آپ لوگ بھی جو مجھے دیکھتی ہیں، جو مجھے فالو کرتی ہیں، آپ لوگ بھی مائیں ہیں، اور ہم بہت پریشان ہیں۔ کون سنے گا ہماری آواز؟ کون پہنچائے گا عوام یہ حکومت بالا کو ہماری باتیں؟ کون پہنچائے گا یہ جو ہماری پرائم منسٹر یا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز تک کہ یہ فائر وال صرف اور صرف اس لیے نہیں ہے کہ ہم حکومت کے خلاف یا فوج کے خلاف کوئی بات نہ کی جائے، اداروں کے خلاف کوئی بات نہ کی جائے، یہ اس لیے بھی ہے کہ کوئی بھی چیپ حرکت، کوئی بھی چیپ لوگ کچھ بھی سٹانس یہاں پہ نہ لے سکے۔ اور مزے کی بات آپ لوگوں کو بتاؤں، جن لوگوں نے شور مچایا ہوتا پنجاب کالج، وہ کراچی کی وہ خاتون گرفتار ہو چکی ہیں، وہ ٹک ٹاکر نکلی جنہوں نے فرمایا تھا کہ میری بیٹی ہے جی، وہ گرفتار ہو چکی ہیں، اور ایک اور آدمی بھی گرفتار ہو چکا جس نے کہا تھا قتل عام کر دو۔ کہاں ہیں وہ لوگ جنہوں نے چند دن پہلے طوفان بدتمیزی کریٹ کیا ہوا تھا؟ 952 FIRs ہو چکی ہیں۔
اور آگے بھی FIRs کا سلسلہ جاری ہے. تو سوالیہ نشان ہے ان بھائیوں پہ جو اپنی بہن کی عزت کے رکھوالے تھے. وہ منائل ملک کے لیے لنک مت ڈھونڈیے اور خاموشی سے بیٹھیے. اور پلیز میں ان ٹک ٹاکرز کو کہوں گی کہ سستی شہرت پانا, یہ گندی ترین شہرت پانا چھوڑ دیجئے. محنت کا راستہ کبھی بھی شارٹ کٹ نہیں ہوتا. محنت کرنے والے لوگ بڑے لانگ ٹرم راستے سے ہو کے نکلتے ہیں, اور اگر کبھی وہ گر بھی جائیں تو ان کو واپس چڑھنے کا ہنر آتا ہے, کیونکہ اسی راستے سے ہو کے وہ تمام مشکلیں فیس کرنے کے بعد وہ اس راستے پہ پہنچتے ہیں اور اس منزل پہ پہنچتے ہیں. تو محنتی آدمی کو کوئی آر نہیں ہے, اور شارٹ کٹ کر بھی لانگ ٹرم ہو نہیں سکتا. ہو سکے تو میری آواز کو پہنچائیے ملک کے اس کونے کونے تک, تو ان بچوں کو اس چیز کی سمجھ آ جائے جو دن رات اپنے ماں باپ کو محنت کرتا دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں میں نے راتوں رات ٹک ٹاک سے امیر ہونا ہے. فیملی ولاگنگ کا بائیکاٹ کیجئے, اور پلیز خدا را جب ہم ان لوگوں کو دیکھنا بند کریں گے تو ہی شاید اس معاشرے میں سدھار آ سکے. اپنا ڈھیروں ڈھیر خیال رکھیے گا. اسٹے ٹیون, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.